البدل تابع مقصود بما نصب الى المتبوع دونه وهو بدل الكل والبعض والاشتمال والغلط فالاول مدلوله مدلول الاول والثاني جزءه والثالث بينه وبين الاول ملابسه بغيرهما والرابع ان تقصد اليه بعد ان غلط بغيره توابع میں سے آج ہم بدل کی بحث پڑھیں گے بدل کے بارے میں صاحب کافیہ بتلا رہے ہیں کہ البدل تابع بدل ایسا تابع ہے مقصود کہ وہ مقصود ہوتا ہے وہ کیا ہوتا ہے مقصود ہوتا ہے بما اس چیز میں نصب الی المتبوع جس کی نسبت کی گئی ہے کس کی جانب متبوع کی جانب بھئی جس چیز کی نسبت متبوع کی جانب کی گئی ہے اس میں مقصود کون ہوتا ہے بدل مقصود ہوتا ہے دو نہ ہو حازمی راج ہے متبوع کو نہ کہ متبوع نہ کہ متبوع بھئی دیکھو جو پہلے آتا ہے وہ کہلاتا ہے متبوع جو ثانی ہے وہ کیا کہلاتا ہے تابع تو وہ چیز جس کی نسبت کی گئی تھی متبوع کی جانب وہی نسبت کس کی جانب ہے تابع کی جانب اور مقصود ان دونوں میں سے کون ہے تابع مقصود ہے اسی لئے کہا تابع مقصود بما نصب الی المتبوع ایسا تابع ہے جو مقصود ہوتا ہے اس نسبت کے ساتھ جو کس کی جانب ہو رہی ہے متبوع کی جانب ہو رہی ہے دو نہ ہو نہ کہ متبوع یعنی متبوع مقصود نہیں ہوگا بلکہ مقصود کون ہوگا تابع مقصود ہوگا صورت سمجھ میں آئی بھئی تو توابع کل کتنے ہیں بھئی جی پانچ ہیں بھئی سب سے پہلے ایک صفت ہے نعت اور جی عطف و حرف ہے اور تو صفت ہے معطوف و حرف ہے تاکید ہے بدل ہے اور عطف بیان ہے ان میں سے دیکھئے صفت آتی ہے تو صفت اور موصوف میں سے مقصود کون ہوتا ہے بھئی موصوف مقصود ہوتا ہے صفت مقصود نہیں ہوتی تاکید میں مؤکد مقصود ہوتا ہے یا تاکید مقصود ہوتی ہے مؤکد مقصود ہوتا ہے بھئی اور آگے عطف بیان بھئی عطف بیان میں کون مقصود ہوتا ہے وہاں پر بھی متبوع مقصود ہوتا ہے کون مقصود ہوتا ہے متبوع مقصود ہوتا ہے تو جب بدل میں یعنی ان میں تابع نہیں مقصود بلکہ ان تینوں میں کون مقصود ہے متبوع مقصود ہے جو پہلے آیا ہے تو جب صاحب کافیہ نے کہا بدل ایسا تابع ہے جو مقصود ہوتا ہے اس چیز میں جس کی نسبت کس کی جانب کی گئی ہے متبوع میں تو یہ تینوں خارج ہوئے کیونکہ ان میں تابع نہیں مقصود ہوتا ابھی آپ کو میں نے بتلایا بلکہ کون مقصود ہوتا ہے متبوع مقصود ہوتا ہے لیکن ابھی بھی موصوف معطوف بحرف ابھی بھی داخل تھا بھئی اس لیے کہ اس میں آپ نے پڑھا تھا کہ متبوع اور تابع دونوں کیا ہوتے ہیں مقصود متبوع میں مزجانی زید و عمر زید بھی مقصود بن نسبت ہے اور عمر بھی کیا ہے مقصود بن تو یہاں تو وہ ابھی بھی تاریخ میں داخل تھا کیونکہ اس میں تابع بھی کیا ہوا کرتا ہے مقصود بن تو دو نہ ہو کہہ کر اس معطوف بحرف کو نکال دیا یعنی دو نہ ہو ای دون المتبوعی نہ کہ متبوع متبوع مقصود اور عطف بحرف میں تو متبوع بھی مقصود ہوتا ہے اور تابع بھی مقصود تو دونوں مقصود ہوتے ہیں تو یہاں جب کہا کہ تابع مقصود ہوتا ہے دو نہ ہو نہ کہ متبوع تو معطوف بحرف بھی کیا ہوا نکل گیا تو صرف تو یہ جامع معنی تعریف پہ صورت سمجھ میں آئی بھئی تو یاد رکھو یہ جو بدل ہوتا ہے
اس کو مبدل منہ، ان میں سے جو پہلے آتا ہے متبوع وہ مبدل منہ کہلاتا ہے، اور جو تابع ہوتا ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ بدل. تو مبدل منہ اور بدل میں سے کون مقصود ہوتا ہے؟ صاحب کافیہ نے کیا بتلایا؟ بدل مقصود بالنسبت ہوتا ہے. اور وہ جو مبدل منہ ہے جو پہلے آیا، اس کو صرف تمہید کے طور پر ذکر کیا جاتا ہے. کس لیے ذکر کیا جاتا ہے؟ تمہید کے طور پر ذکر کیا جاتا ہے. بھائی سورت سمجھ میں آئی؟ میں نے کہا صلب زید ثوبہ، چھینا گیا زید اس کے کپڑے. بھائی چھینا گیا زید اس کے کپڑے، تو یہ ثوبہ یہ بدل الاستعمال ہے. بھائی کیا ہے؟ بدل الاستعمال. اور تو یہاں پر یہ جو زید مبدل منہ کو ذکر کیا گیا، صرف کس لیے ذکر کیا گیا؟ تمہید کے طور پر. بھائی سورت سمجھ میں آئی؟ بھائی تمہید کے طور پر. اور وہ ہوا بدل الکل والبعض والاشتمال والغلطی. اور کس میں بتلا رہے ہیں کہ بدل کی چار قسمیں ہیں. بھائی وہ کیا ہے؟ بدل الکل ہے، بدل البعض ہے، بدل الاشتمال ہے، اور بدل الغلط ہے. بھائی بدل الغلط، بھائی لام پر فتحہ پڑھنا، غلط غلط. فل اول، اب ہر ایک کی تعریف کریں گے صاحب کافیہ. فل اول مدلولہ، بس پہلا جو ہے، پہلا کون بھائی؟ بدل الکل. مدلولہ ہاں ضمیر راجع ہے کس کو؟ بدل الکل کو کر لیں یا اول کو کر لیں، ٹھیک ہے بھائی. پہلا جو ہے اس کا جو مدلول ہے، مدلول الاول، وہ اول کا مدلول ہوتا ہے. اول سے کیا مراد ہے مولانا؟ پہلے جو اول آیا بدل الکل مراد ہے، اور مدلولہ کی ہا ضمیر بھی اس اول کو راجع ہے مولانا. کس کو راجع ہے؟ الاول کو راجع ہے. پہلا کہ اس کا مدلول، کہ اس کا مدلول، مدلول الاول وہ پہلے کا مدلول ہوتا ہے. اس اول سے مراد ہے مولانا متبوع. پہلے کون آتا ہے؟ متبوع آتا ہے یا تابع آتا ہے؟ متبوع آتا ہے. تو اس اول سے کیا مراد ہے؟ متبوع مراد ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ صاحب کافیہ کی عبارت دیکھیے کتنی پیاری عبارت بھائی، عجیب. فل اول مدلولہ مدلول الاول، بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ بس پہلا جو ہے یعنی بدل الکل، اس کا مدلول مدلول الاول، وہ متبوع کا مدلول ہوتا ہے. تو الاول جو پہلے آیا اس سے بدل الکل مراد ہے، اور الاول جو بعد میں آیا اس سے کون مراد ہے؟ متبوع مراد ہے، کیونکہ متبوع تابع میں سے اول کون ہے؟ متبوع پہلے آتا ہے اور تابع بعد میں آتا ہے بھائی. تو بس پہلا جو ہے اس کا مدلول، اول کا مدلول ہے یعنی متبوع کا مدلول ہے. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بھائی مدلول کسے کہتے ہیں؟ بھائی جس پہ وہ لفظ دلالت کرے. بھائی میں نے کہا زید، زید اس لفظ زید نے کس پر دلالت کی؟ ذات زید پر. کس پر دلالت کی؟ میں نے جیسے زید کہا آپ کے ذہن میں زید کا تصور آ گیا، زید آپ کا مثلا ساتھی ہے. میں نے جیسے زید کہا زید کا تصور آپ کے ذہن میں آ گیا. تو لفظ زید نے کس پر دلالت کی؟ ذات زید پر. تو یہ لفظ زید ہوا دال، اور ذات زید کیا ہوئی؟ مدلول، جس پر دلالت کی گئی. سورج سمجھ میں آئی بھائی؟ تو بس پہلے کا پہلا یعنی بدل الکل کے اس کا مدلول، یعنی جس چیز پر وہ دلالت کرتا ہے، مدلول الاول، وہ متبوع کا مدلول ہوتا ہے. یعنی دونوں کا مدلول ایک ہوگا. کہنا کیا چاہتے ہیں؟ یعنی جس پر مبدل منہ دلالت کر رہا تھا، بدل بھی اسی پر دلالت کرتا ہے. یعنی دونوں کی ذات ایک ہی ہوتی ہے، مبدل منہ اور بدل کی ذات. مثلا میں نے کہا جاءنی زید اخوک، آیا میرے پاس زید تمہارا بھائی.
تو زید نے بھی کس پر دلالت کی؟ اسی ذات پر، اخوکا کے لفظ نے جس پر دلالت کی. بھائی زید کیا ہے؟ آپ کا بھائی ہے. تو پہلے میں اسم لے آیا اور اس کے بعد میں نے کیا کہا؟ اخوکا. تو زید نے کس پر دلالت کی؟ وہی ذات جو آپ کا بھائی، اور اگلے جو آپ کا بھائی ہے بھائی ذات ہے. سمجھ میں آیا؟ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ دیکھو مثلا یہ زید ہے مولانا، یہ آپ کا بھائی ہے. اب میں زید کہوں تو بھی اسی ذات پہ دلالت، آپ کا بھائی کہوں تو بھی اسی ذات پر دلالت ہے. تو دیکھا اس بدل الکل یعنی جو ثانی ہے زید اخو کا، اس میں بدل کون ہے بھائی؟ اخو کا بدل ہے. اور زید کیا ہے جو پہلے آیا ہے؟ مبدل. تو جو ثانی ہے کون؟ بدل الکل. یہ بدل الکل بن رہا ہے نا، اور بدل الکل اس کا جو مدلول ہے اور اول آیا جو متبوع، اس کا مدلول دونوں کا کیا ہے؟ ایک ہے، متحد ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ فل اول مدلولہ مدلول الاول، پس پہلا یعنی بدل الکل کے اس کا مدلول متبوع کا مدلول ہے، یعنی دونوں کی ذات کیا ہو؟ متحد ہو، ایک ہو. مانا وثانی جزءہ، اور ثانی کون سا بدل بھائی؟ بدل الباعث. وثانی جزءہ، اور ثانی کیا ہوگا؟ اس کا جز ہوگا. یعنی وثانی مدلولہ جزء الاول، یوں کر عبارت ہے پوری بھائی. ہاں ضمیر کس کو راجع؟ الاول کو. وثانی جزءہ، ثانی سے کیا مراد ہے؟ بدل الباعث مراد ہے، اور بدل الباعث کیا ہوتا ہے؟ ما قبل کا جز ہوا کرتا ہے. ضربت زیدن رأسہ، میں نے زید کو مارا اس کے سر کو بھائی، یعنی اس کے سر پر مارا. تو دیکھو یہ رأس بھائی زید کا کیا ہے؟ جز ہے، جز ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ جو ثانی ہے کون بھائی؟ اس وقت یہاں پر کون سا لفظ ہے؟ ضربت زیدن رأسہ، یہ رأسہ کیا ہے؟ بدل الباعث ہے. کیا ہے؟ اور اس یہ کس چیز پر دلالت کر رہا ہے؟ جو ماقبل میں کیا ذکر ہوا تھا؟ زید، اس کے جز پر، اس کے جز پر یہی بات کر رہے ہیں. وثانی جزءہ، اور ثانی جو ہوگا اس کا مدلول جو ہے جزءہ، اے جزء الاول یعنی متبوع کا جز ہوگا. والثالث بینہ وبین الاول ملابسہ بغیرہما، اور تیسرا کون سا ہے؟ بدل الاستعمال، اس کے بیچ یعنی بدل کے بیچ. ہاں ضمیر کس کو راجع؟ بدل کو. وبین الاول، اول سے کون مراد؟ متبوع. کہ بدل اور مبدل منہ، بدل اور یوں کہ تابع اور متبوع کے درمیان ملابسہ تعلق ہوگا. ملابسہ کا کیا معنی؟ تعلق ہوگا، علاقہ ہوگا بھائی. بغیرہما، ان دونوں کے علاوہ بھائی. یہ جو اوپر تعلق ذکر ہوا بھائی، اوپر کیا تعلق ذکر ہوا؟ بدل الکل کا کیا تعلق ہوتا ہے ماقبل سے؟ کلیت والا. کون سا تعلق ہوتا ہے؟ وہ اس کا کل ہوتا ہے، یعنی بھائی بدل ماقبل کا. جانی زید اخو کا، یہ اخو کا کیا ہے؟ کل زید ہے بھائی، کل زید پہ دلالت کر رہا ہے. اور میں نے کہا ضربت زید رأسہ، یہ رأس کیا ہے؟ ماقبل کا جز ہے ہمارا نا، باز ہے بھائی. تو یہ کلیت اور جزیت کے علاوہ تعلق ہوتا ہے. ایک تعلق تو کلیت والا ہے، ایک تعلق جزیت والا. یہ جو دو اوپر ذکر ہوئے، کہتے ہیں ان کے علاوہ تعلق ہوتا ہے بدل الاستعمال میں، کلیت اور جزیت والا تعلق نہیں ہوتا. یعنی ثانی اول کا کل بھی نہیں ہوتا اور اس کا جز بھی نہیں ہوتا. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ والثالث، اور تیسرا بدل الاستعمال جو ہے بینہ وبین الاول مبدل، بدل اور مبدل منہ کے بیچ ملابسہ وہ تعلق ہوتا ہے بغیرہما، ان دونوں مذکورہ کے علاوہ. اور مذکور کون سے تعلق ہیں بھائی؟ کلیت اور جزئیت کے علاوہ اور تعلق ہوتا ہے. مثلا سلیبا زید ثوبہ، چھینا گیا زید اس کے کپڑے. تو یہ ثوب کیا ہے مولانا؟ زید کا کل ہے،
اس کا جز ہے؟ نہیں. تعلق ہے زید کے ساتھ اس کے کپڑوں کا، لیکن یہ کلیت اور جزیت والا تعلق نہیں ہے. تو یہ بدل الاستعمال ہے. صوبہو کیا آیا؟ بدل الاستعمال. بدل الاستعمال کی ایک اور تعریف مولانا لکھ لیجئے بھائی، ایک اور تعریف بھائی، جس سے بات پوری طرح واضح ہو جائے گی بھائی، آپ کو فرق کرنا آ جائے گا. بدل الاستعمال وہ ہے کہ مبدل منہ، بدل الاستعمال وہ ہے کہ مبدل منہ محل نہ ہو وقوع فعل کا، کہ مبدل منہ محل نہ ہو وقوع فعل کا. ذہن منتظر رہتا ہے، ذہن منتظر رہتا ہے کہ کوئی ایسا لفظ ذکر کیا جائے، کہ کوئی ایسا لفظ ذکر کیا جائے جو وقوع فعل کا محل بن سکے، جو وقوع فعل کا محل بن سکے، یعنی فعل کو قبول کر سکے، یعنی فعل کو قبول کر سکے، یعنی فعل کو قبول کر سکے. لکھ لی تعریف بھائی؟ بس بھائی یہ تعریف تھی بدل الاستعمال. بدل الاستعمال کسے کہتے ہیں مولانا؟ کہ مبدل منہ جو پہلے آیا وہ محل نہ ہو وقوع فعل کا، وہ فعل کو قبول نہیں کر رہا. بھائی میں نے کہا صلب زیدن، چھینا گیا زید. بھائی زید چھینا جا سکتا ہے؟ زید چھینا، تو یہ وقوع فعل کو قبول ہی نہیں کر رہا بھائی. تو اب ذہن منتظر ہے کوئی اور کلمہ آنا چاہیے جو کیا کر لے، فعل کو قبول کر لے، جو محل بن لے، محل بن جائے کس کے لیے؟ وقوع فعل کے لیے. چنانچہ صوبہو آگے بدل الاستعمال آیا بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بدل الاستعمال آیا. تو اب صوب کپڑے اس کے البتہ چھینے جا سکتے ہیں، تو یہ محل بن گئے. کس چیز کا؟ وقوع ہے. تو صرف زید کے آنے سے بات پوری نہیں ہوتی تھی مولانا، ذہن میں پھر بھی کیا تھا؟ انتظار تھا کہ زید تو چھیننے کا محل نہیں، کوئی اور کلمہ آگے آنا چاہیے. تو بدل الاستعمال میں ذہن کیا ہے؟ آگے منتظر، آگے آنے والے کلمے کا منتظر رہتا ہے بھائی. جیسے دوسری مثال، اعجبنی زید علمہ، تعجب میں ڈالا مجھے زید نے، اس علمہ اس کے علم نے. اب یہ علمہ کیا ہے؟ بدل الاستعمال ہے. کس سے؟ زید سے. تعجب میں ڈالا مجھے زید نے اس کے علم نے، علم نے. یہ بدل الاستعمال ہے. اور بدل الاستعمال کی ابھی آپ نے کیا تعریف پڑھی بھائی؟ کہ وہ جس میں مبدل منہ محل نہ ہو وقوع ہے، ذہن منتظر رہتا ہے کہ کوئی ایسا کلمہ آئے جو کیا کرے وقوع فعل کو. تو جب آپ نے کہا اعجبنی زید، زید نے مجھے تعجب میں ڈالا، تو بات ابھی بھی ذہن منتظر ہے، اس لیے کہ کسی کی ذات من حیث الذات کسی کو تعجب میں ڈالنے والی نہیں ہوتی. اس کی ذات، اس کا کوئی وصف ہوگا، اس کا کوئی فعل ہوگا جو کیا کرے گا، دوسرے انسان کو وہ تعجب میں ڈالتا ہے. کسی کی ذات دوسرے کو تعجب میں نہیں ڈالتی بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہاں تو ذکر ہو رہا ہے تعجب میں ڈالا، اور تعجب میں تو ذات زیادہ آپ کو تعجب میں نہیں ڈال سکتی. یقیناً اس کا کوئی وصف ہے، اس کا کوئی فعل وغیرہ ہے جو کیا کر رہا ہے آپ کو. تو اب ذہن اعجبنی زید ان کہنے کے باوجود ذہن کیا تھا؟ منتظر تھا، منتظر تھا بھائی کہ کوئی ایسا لفظ ذکر ہو جو کیا ہو، فعل کو قبول کرے، اور علم، علم ہو اس کا علم، اس نے آ کر قبول کیا اس کا علم. یہ اس کی صفت ہے جو ہے کیا ہے، اس قابل ہے کہ کسی انسان کو تعجب کے اندر ڈال دے.
والرابع چوتھا یہ ہے ان تقصد الیہ کہ آپ ارادہ کریں اس کا کس کا ارادہ کریں ان تقصد الیہ اس بدل الغلط کا کہ آپ ارادہ کریں اس کا بعد ان غلطت بعد اس کے کہ آپ نے غلطی کی بغیر ہی اس کے غیر کے ساتھ آپ نے کیا کی غلطی کی اس کے غیر کے ساتھ آپ نے کہا جاءنی زید عمرو جاءنی زید عمرو تو آپ کہنا تو یہ چاہتے تھے جاءنی عمرو غلطی سے منہ سے زید کا لفظ نکل گیا جاءنی زید آپ فوراً صحیح لفظ لے آئے عمرو بھائی کیا لے آئے تو کیا کہا جاءنی زید عمرو تو یہ عمر کیا ہے بدل الغلط ہے بدل الغلط ہے بدل الغلط کا یہ معنی نہیں کہ یہ غلط ہے مولانا اس کو یہ غلط ہے بلکہ اس کو بدل الغلط اس لیے کہتے ہیں کہ غلطی اس کا سبب بنی آپ نے غلطی سے کیا کہہ دیا زید تو یہ آپ کی غلطی اس بدل کے لانے کا سبب بن گئی بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی اس لیے اس کو بدل الغلط کہتے ہیں والرابع چوتھا بدل الغلط جو ہے ان تقصد الیہ کہ آپ ارادہ کریں اس کی طرف بعد ان غلط بعد اس کے کہ جب آپ غلطی کر جائیں بغیر ہی اس کے غیر کے ساتھ اس کے غیر کس کے ساتھ آپ نے غلطی کی تھی متبوع کے ساتھ کس کے ساتھ وہ جو زید متبوع آیا تھا اس میں کیا کی تھی آپ نے غلطی کی تھی آپ مولانا آپ کو پتہ چل گیا بدل الکل کسے کہتے ہیں کہ اول اور ثانی دونوں کا مدلول کیا ہو ایک ہو بدل الباز کس کو کہتے ہیں کہ ثانی کا مدلول اول کے مدلول کا جز ہو بدل الاستعمال کسے کہتے ہیں کہ دونوں کے درمیان کلیت اور جزیت کے علاوہ کوئی اور تعلق ہو اور ذہن اس میں منتظر رہتا ہے کہ کوئی اور کلمہ آئے جو فعل کو کیا کرے قبول کرے اور بدل الغلط کسے کہتے ہیں جس میں غلطی اس کے آنے کا کیا بنتی ہے سبب بنتی ہے تاریخ پتہ چل گئی اب آپ مجھے بتلائیے جاءنی زید اخوہ آیا میرے پاس زید اس کا بھائی یہ کون سا بدل بنے گا جی جاءنی زید اخوہ آیا میرے پاس زید اس کا بھائی بھائی دیکھو زید یہ ہے زید یہ ہے اس کا بھائی یہ کیا ہے زید کا بھائی دونوں کی ذات ایک ہے جی زید الگ ہے اس کا بھائی یا ایک ہی شخص کو کہتے ہیں زید بھی اور اس کا بھائی بھی کہتے ہیں ہاں الگ الگ ہیں دونوں زید الگ ہے اس کا بھائی تو دونوں کا مدلول ایک ہوا ہے الگ الگ ہوئے معلوم ہوا یہ بدل الکل نہیں اچھا بھائی اس کا جز ہے اس کا جز بھی نہیں یہ بدل الباز بھی اچھا بدل الاستعمال ہے بدل الاستعمال بھی نہیں ہے ہمارا نا اس لیے کہ بدل الاستعمال کے اندر تو وہ پہلے آنے والا لفظ فعل کو قبول ہی نہیں کرتا تھا اور یہاں تو جاءنی زید کہنا صحیح ہے یا نہیں ذہن کوئی منتظر ہے اگلے کلمے کا کوئی منتظر نہیں ہے زید ہو زید آنا زید کے لیے ثابت ہو سکتا ہے بھائی زید آ سکتا ہے تو یہاں یہ کیا بن جائے گا بدل الغلط بن جائے گا صورت سمجھ میں آئی بھائی جی وَيَكُونَانِ مَعْرِفَتَيْنِ وَنَكِرَتَيْنِ وَمُخْتَلِفَيْنِ اور یہ دونوں بدل اور مبدل منہو دونوں معرفہ بھی ہو سکتے ہیں مبدل منہو بھی معرفہ آئے اور اس سے آگے بدل بھی کیا آئے معرفہ دونوں نکرہ بھی ہو سکتے ہیں مبدل منہو بھی نکرہ اور بدل بھی نکرہ وَمُخْتَلِفَيْنِ اور مختلف بھی ہو سکتے ہیں یعنی مبدل منہو تو معرفہ ہو اور بدل کیا ہو نکرہ یا مبدل منہو تو نکرہ ہو اور بدل کیا ہو معرفہ ہو صورت سمجھ میں آئی تو یہی بات کر رہے ہیں وَيَكُونَانِ اور وہ دونوں ہوں گے مَعْرِفَتَيْنِ معرفہ ہوں گے وَنَكِرَتَيْنِ اور دونوں نکرہ ہوں گے وَمُخْتَلِفَيْنِ اور دونوں مختلف ہوں گے تعریف و تنکیر میں ایک معرفہ ہے تو دوسرا نکرہ تو کل کتنی صورتیں ہوئیں چار بدل اور مبدل منہ دونوں معرفہ دوسری صورت دونوں نکرہ تیسری صورت پہلا معرفہ ثانی اور چوتھی صورت اول نکرہ ثانی معرفہ وَإِذَا كَانَ نَكِرَةً مِّن مَّعْرِفَةٍ فَنَّاتُ
ای فنعت واجب، فنعت واجب خبر محذوف ہے. وَإِذَا كَانَ نَكِرَةً مِّن مَّعْرِفَةٍ، اور جب نکرہ آئے معرفہ سے، یعنی جب نکرہ کیا آئے، بدل آئے کس سے؟ معرفہ سے. بھئی دیکھو، بدل اور مبدل منہ میں مقصود کون ہے؟ اول مقصود ہے، ثانی مقصود ہے، ثانی یعنی بدل مقصود ہے. مبدل منہ کو تو صرف کس لیے ذکر کیا گیا ہے؟ تمہید وغیرہ کی وجہ سے پہلے ذکر کیا گیا ہے. اب ثانی مقصود ہے، تو ثانی جو مقصود ہے اس کو اول سے اعلیٰ ہونا چاہیے. کیا ہونا چاہیے؟ کیونکہ اول غیر مقصود ہے، ثانی مقصود ہے، اور کس کو اعلیٰ ہونا چاہیے؟ مقصود، اور وہ کون ہے؟ ثانی. تو ثانی کو اعلیٰ ہونا چاہیے بھائی، تعریف وغیرہ کے اعتبار سے. اور اگر اعلیٰ نہیں تو کم از کم برابر ہونا چاہیے، ادنا درجے کا نہیں ہونا چاہیے. لہذا اگر مبدل منہ معرفہ اور اس سے بدل بھی کیا آیا؟ معرفہ، تو بھی مسئلہ ٹھیک، کیونکہ ثانی اعلیٰ نہیں تو کم از کم ادنا بھی نہیں، دونوں برابر ہیں. اگر دونوں نکرہ ہو، مبدل منہ بھی نکرہ اور بدل بھی، تو اب بھی مولانا دونوں برابر ہیں. تو جو مقصود ہے وہ اگرچہ اعلیٰ تو نہیں لیکن ادنا بھی نہیں، برابر ہے. تیسری صورت مولانا، مبدل منہ کیا ہے؟ نکرہ، اور بدل کیا ہے؟ معرفہ. تو یہ تو بالکل مطلوب کے مطابق ہے بھائی، کہ مطلوب پہ کیا تھا کہ ثانی مقصود ہے اس کو کیا ہونا چاہیے؟ اعلیٰ. تو پہلا نکرہ ہے، ثانی معرفہ ہے، تو ثانی کیا ہوا؟ اعلیٰ ہوا. لیکن اگر اس کا عکس ہو جائے، اول معرفہ ہو ثانی نکرہ آ جائے، پھر تو بھائی یہ تو عکس ہو گیا مطلوب کا. بھائی مقصود کون ہے؟ ثانی، اور وہ کیا آ رہا ہے؟ نکرہ، ادنا آ رہا ہے. تو غیر مقصود اعلیٰ ہوا اور مقصود کیا ہوا؟ نکرہ ہوا، ادنا ہوا. لہذا اس صورت میں اس نکرہ کی صفت لانا واجب ہے. اس صورت میں اس نکرہ کی کیا لانا؟ مبدل منہ کیا آیا مولانا؟ معرفہ. اور بدل کیا آ رہا ہے؟ نکرہ آ رہا ہے، اور وہ تو ہے مقصود، اور مقصود کو ادنا نہیں ہونا چاہیے. لہذا اس صورت میں اس نکرہ کی صفت لانا واجب ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ نے پڑھا ہے صفت کی وجہ سے نکرہ کے اندر کیا آ جایا کرتی ہے؟ تخصیص آ جاتی ہے، تخصیص آ جاتی ہے. میں نے کہا غلام، یہ مثلا دنیا بھر میں 100,000 غلام تھے، ان سب کو شامل، ہر ایک پر یہ لفظ بولا جا سکتا ہے. لیکن جب میں نے کہا غلام مؤمن تو کیا ہوئے؟ غیر مؤمن سے خارج ہو گئے، تو احتمالات کم ہوئے. تو نکرہ کی جب صفت لائی جائے تو نکرہ کے اندر تخصیص پیدا ہو جاتی ہے، اور تخصیص کی وجہ سے وہ معرفہ تو نہیں بنا لیکن معرفہ کے قریب ہو گیا. معرفہ کے کیا ہوا بھائی؟ معرفہ تو کیا ہوتا ہے؟ متعین پر دلالت کرتا ہے. تو اس میں مثلا پہلے 100,000 احتمال تھے، اور مومن تو ہیں صرف مثلا 10,000، باقی 90,000 تو کیا ہیں؟ کافر. تو جب میں نے کہا غلام مؤمن تو 90,000 اس سے کیا ہو گئے؟ خارج. کتنے رہ گئے؟ 10,000. تو تعین کے قریب آ گیا یا نہیں آ گیا؟ جی متعین تو نہیں ہوا لیکن کم از کم قریب تو آ گیا، احتمالات تو کم ہو گئے. اور قریب الی الشیء فی حکم الشیء ہوا کرتی ہے. تو تخصیص سے نکرہ میں صفت سے نکرہ میں آتی ہے تخصیص، اور تخصیص سے وہ معرفہ تو نہیں بنتا لیکن معرفہ کے قریب ہو جاتا ہے، اور قریب الی الشیء فی حکم الشیء ہوا کرتا ہے. تو لہذا یہ بھی معرفہ ہی کے حکم میں ہو گیا. گویا کہ صورت سمجھ میں آئی بھائی. لہذا اب اس کا بدل بنانا صحیح، یہی بات کر رہے ہیں. وَإِذَا كَانَ نَكِرَةً مِّن مَّعْرِفَةٍ، اور جب بدل کیا ہو؟ نکرہ ہو معرفہ سے. فَنَّعَتُ اَيْ فَنَّعَتُ وَاجِبٌ، تو صفت لانا واجب ہے. مثلو، مثال کے طور پر قرآن میں آیا ہے، بِالنَّاصِيَةِ نَاصِيَةٍ كَاذِبَةٍ، لَنَصْفَعَن بِالنَّاصِيَةِ نَاصِيَةٍ كَاذِبَةٍ، ہم کھینچیں گے ان کو پیشانی کے بالوں سے. بھائی ہم کھینچیں گے ان کو پیشانی کے بالوں سے. ناصیتن کاذبتن، جھوٹی پیشانی، جھوٹ بولنے والی پیشانی. بھائی ناصیہ کہتے ہیں یہ سر کے اگلے حصے کے بال مارانا. کس کو کہتے ہیں؟
سر کے اگلے حصے کے بال جو ہیں یہ ناسیہ کہلاتے ہیں بھائی. تو دیکھیے پہلے تو یہ جو صاحب کافیہ نے مثال دی کر کے ان ناسیہ یہ مبدل منہ ہے اور ناسیتن اس سے کیا رہا ہے بدل آ رہا ہے بھائی, کیا رہا ہے بدل آ رہا ہے. اور بدل مبدل منہ ہے معرفہ اور بدل ہے نکرہ, اور اس صورت میں صفت کا لانا واجب, اسی لیے ناسیہ بدل کی صفت کیا لائی گئی کاذبہ لائی گئی بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو قیامت کے دن اللہ کیا فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن مجرموں کو ہم کھینچیں گے کس سے؟ پیشانی کے بالوں سے. مجرموں کو پیشانی کے بالوں سے اور پاؤں سے پکڑ کر جہنم کی طرف کھینچا جائے گا, جہنم میں ڈالا جائے گا بھائی. اللہ ہم سب کی جہنم سے حفاظت فرمائے بھائی. تو کھینچا جائے گا بھائی, کھینچ کر جہنم میں ڈالا جائے گا. نہ وہ پیشانی ناسی ایسی پیشانی کاذبتن جو کیا ہے جھوٹ بولنے والی ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ پیشانی کے بالوں سے کیوں پکڑا جائے گا؟ قدموں سے تو پکڑا گیا اس لیے کہ قدم گناہ کی طرف لے جانے والے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ گناہ کی طرف انسان ارادہ کرتا ہے اور قدم اس کو پھر گناہ کی طرف لے جاتے ہیں بھائی. اور یہ ناسیہ کا ذکر کیوں, پیشانی کے بالوں سے کیوں پکڑا جائے گا؟ پھر یہ ناسیتن کاذبہ یہ پیشانی کو جھوٹا کیوں کہا گیا؟ صورت سمجھ میں آئی؟ پیشانی کو جھوٹا کیوں کہا گیا بھائی؟ بہت سی تفاسیر میں آپ پڑھیں گے اس کے بارے میں. آج آپ کو اس کی سائنسی وجہ بتلاتا ہوں مولانا, سائنسی وجہ. وجہ یہ کہ انسان کے دماغ کے کئی حصے ہیں بھائی. ایک حصہ مقدم راس میں ہے, سر کے اگلے حصے میں ہے, ایک وسط میں ہے, ایک پچھلے حصے میں ہے بھائی. اور یاد رکھو یہ جو ارادہ بنتا ہے کسی کام کے کرنے کا یہ سر کے اگلے حصے میں بنتا ہے. کسی کام کے کرنے کا جو ارادہ بنتا ہے دماغ کے کس حصے میں بنتا ہے؟ اگلے حصے میں بنتا ہے. تو گناہ وغیرہ کے جتنے منصوبے بنتے ہیں جتنے ارادے بنتے ہیں وہ بھی کس میں بنے؟ اگلے حصے میں. تو لہذا یہ اگلا حصہ مجرم ہوا, اسی لیے کیا کہا گیا قرآن میں ناسیتن کاذبہ وہ پیشانی جو کیا ہے جھوٹ بولنے والی ہے. سمجھ میں آیا؟ یعنی گناہ پر انسان کو آمادہ کرنے والی ہے. وَيَكُونَانِ ظَاهِرَيْنِ وَمُزْمَرَيْنِ وَمُخْتَلِفَيْنِ, اور دونوں اس میں ظاہر ہوں گے اور دونوں ضمیریں ہوں گی اور دونوں مختلف بھی ہوں گے بھائی. پہلے کو کیا کہتے ہیں؟ مبدل منہ. ثانی کو کیا کہتے ہیں؟ بدل. بھائی یہ بھی ہو سکتا ہے دونوں ضمیریں ہوں, مبدل منہ بھی ضمیر ہو اور بدل بھی کیا ہو؟ ضمیر. یہ بھی ہو سکتا ہے. یا مولانا دونوں اس میں ظاہر ہوں بھائی, جانی زید اخو کا, یہ ان دونوں میں سے کوئی ضمیر ہے؟ ان دونوں میں سے کوئی ضمیر نہیں, دونوں اس میں ظاہر ہیں بھائی. ضمیر کے علاوہ جو ہیں وہ کیا ہیں؟ اس میں ظاہر ہیں بھائی. تو دونوں اس میں ظاہر بھی ہو سکتے ہیں, دونوں ضمیریں بھی ہو سکتی ہیں اور دونوں مختلف بھی ہو سکتے ہیں. یعنی پہلا کیا ہو؟ مبدل مین ہو اس میں ظاہر, اور ثانی کیا ہو؟ ضمیر. یا اس کا عکس کر لو, اول کیا ہو؟ ضمیر, اور ثانی کیا ہو اس میں؟ ظاہر. صورت سمجھ میں آئی؟ اچھا یہ جو اوپر ضابطہ ذکر ہوا تھا یاد رکھو اس میں کہ نکرہ سے جب معرفہ آئے تو صفت کا لانا, یہ بدل الکل میں ہے بھائی. کس میں ہے؟ بدل الکل میں ہے, یاد رکھنا ہمیشہ بھائی. علی الاطلاق یہ قاعدہ نہیں ہے. کس میں ہے؟ بدل ال بل میں ہے. وَيَكُونَانِ ظَاهِرَيْنِ, اور بدل اور مبدل مِنْهُ دونوں اس میں ظاہر ہوں گے. وَمُزْمَرَيْنِ, اور دونوں ضمیریں ہوں گے. وَمُخْتَلِفَيْنِ, اور دونوں کیا ہوں گے؟ مختلف ہوں گے. کتنی صورتیں بن گئیں بھائی؟ چار صورتیں. وَلَا يُبْدَلُ ظَاهِرٌ مِنْ مُزْمَرٍ بَدَلَ الْكُلِّ إِلَّا مِنَ الْغَائِبِ, اور نہیں بدل نہیں لایا جائے گا اس ظاہر سے, یعنی اس میں ظاہر سے, اس میں ظاہر من مزمرن کس سے؟ ضمیر. بھائی دیکھیے پہلے مبدل منہ ضمیر ہو سکتی ہے اور بدل کیا ہو سکتا ہے اس میں؟ اور مبدل منہ اس میں ظاہر بھی ہو سکتا ہے اور بدل اس سے کیا آ سکتی ہے؟ ضمیر. اب آپ کیا لانا چاہتے ہیں؟ پہلے آئی ضمیر اور اس کے بعد اب آپ بدل اس سے کیا لانا چاہتے ہیں؟
اس میں ظاہر لانا چاہتے ہیں، پہلے آئی ضمیر اور اب اس سے بدل کیا لانا چاہتے ہیں، اس میں ظاہر لانا چاہتے ہیں، تو اس صورت، اور یہ کس میں ہے مسئلہ؟ بدل الکل میں. کس میں؟ بدل الکل میں. تو آپ صرف غائب کی ضمیر سے اس میں ظاہر کو بدل الکل لایا جا سکتا ہے، کسی اور کو نہیں. ماں قبل میں کون سی ضمیر ہونی چاہیے؟ غائب کی ضمیر ہو، تو اس سے آگے اس میں ظاہر کو بدل الکل لانا جائز ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ دیکھیے مثال بھی آ جائے گی. ولا یبدل ظاہر من مضمرن، اور بدل نہیں لایا جائے گا اس میں ظاہر کو اس میں ضمیر سے بدل الکل لے، جبکہ وہ بدل الکل ہو. الا من الغائب، مگر کون سی؟ الا من المضمر الغائب، مگر غائب کی ضمیر سے. نحو ضربتہ زیدن، میں نے اس کی پٹائی کی، زید کی، اس کی پٹائی کی. تو ضربتہ ایک مفعول چاہتا ہے مولانا، ہا ضمیر ضمیر متصل ساتھ آ گئی، میں نے اس کی پٹائی کی، اور اس سے آپ زید کو کیا لانا چاہتے ہیں؟ بدل الکل لانا چاہتے ہیں اس میں ظاہر کو بھائی. تو ضمیر سے کیا بدل آ رہا ہے؟ اس میں ظاہر، اور اس میں ظاہر کو ضمیر سے بدل الکل لانے کے لیے کیا شرط ہے؟ ضمیر کون سی ہو؟ غائب کی. تو ضربتہ میں کون سی ضمیر ہے؟ غائب کی ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ لہذا آپ یوں نہیں کہہ سکتے ضربتہ کا زیدن، سمجھ میں آیا؟ یا یوں، یا ضربتنی زیدن، یوں بھی نہیں کہہ سکتے بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وجہ اس کی کیا ہے؟ وجہ یہ، وہی وجہ جو ابھی ذکر ہوئی، کہ بدل مقصود ہے، اور مقصود کو غیر مقصود سے کیا ہونا چاہیے؟ اعلیٰ ہونا چاہیے. اعلیٰ نہیں تو کم از کم اس کے برابر ہو. اور یہاں پر اگر مبدل منہ کو کس کو بنائے بھائی؟ مخاطب یا متکلم کی ضمیر کو بنائے، تو پھر بدل اس سے ادنا ہو جائے گا. اس لیے کہ آپ نے پڑھا ہے ابھی چند دن پہلے کہ سب سے زیادہ تعریف کس کے اندر ہوتی ہے؟ ضمیروں میں، ضمیروں میں، اور ان ضمیروں میں بھی سب سے اعلیٰ درجے کی تعریف کون سی ضمیروں میں ہے؟ متکلم کی ضمیر میں. انا اور نحن میں سب سے زیادہ تعریف ہے. انسان سب سے زیادہ کس کو پہچانتا ہے؟ اپنے آپ کو پہچان. دوسرے درجے پر تعریف کس میں ہے؟ مخاطب کی ضمیر کے اندر، کیونکہ جو سامنے ہے، مخاطب کون ہوتا ہے؟ جو سامنے ہوتا ہے، اور جو سامنے ہو انسان اس کو غائب کی بنسبت زیادہ پہچانتا ہے. ہاں، ہوا کہ ضمیر میں کچھ ابہام ہے، کیونکہ اس کے لیے بھی کیا چاہیے؟ مرجع چاہیے. تو اس کا درجہ ان دونوں سے کم ہے. تو سب سے زیادہ تعریف ہوئی متکلم کی ضمیر میں، دوسرے درجے پہ ہوئی مخاطب کی ضمیر میں، اور تیسرے درجے پر غائب کی ضمیر میں. تو غائب کی ضمیر جو ہے، اور اس میں ظاہر کا درجہ تو کم ہے ان سے، اس میں ظاہر کا درجہ ان سے کم ہے. تو لہذا غائب کی ضمیر سے تو بدل لا سکتے ہیں اس میں ظاہر کو، اور کسی کو، کسی اور ضمیر سے نہیں، ورنہ تو کیا لازم آئے گا؟ مبدل منہ کا اعلیٰ ہونا لازم آئے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو غائب کی ضمیر میں کچھ ابہام ہوتا ہے، کیونکہ غائب کی ضمیر کس کو چاہتی ہے؟ مرجع کو چاہتی ہے، مرجع کو چاہتی ہے. تو ایسے ہی اس زید، زید اس میں ظاہر بھی کس کے درجے میں ہے؟ غائب کے درجے میں ہوتا ہے. کس کے درجے میں ہوتا ہے؟ غائب کے درجے میں ہوتا ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو لہذا اب دونوں برابر ہو گئے. ایک دو باتیں بدل کی اور یاد رکھیں مولانا، قیمتی باتیں ہیں بھائی، کام آئیں گی آپ کے ہمیشہ. یاد رکھو، بدل کا، بدل مشتق نہیں آتا بھائی. بدل اس میں جامد ہوگا مولانا، بدل مشتق نہیں آتا مولانا. بدل کیا ہے؟ مشتق نہیں آتا. مشتق بدل آ جائے، یہ کلام عرب میں نہایت نادر ہے، شاذ ہے مولانا، شاذ، بہت کم ہے، بہت کم ہے کبھی کہ کبھی مشتق کیا آیا ہو؟ بدل آیا ہو. نیز ایک نہایت اہم ضابطہ ہمیشہ یاد رکھنا، یہ جو بدل ہوتا ہے یہ تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے. بدل کیا ہے؟
تکرار عامل کے درجے میں ہوتا ہے، گویا کہ اس پر عامل دوبارہ داخل ہو رہا ہو. کہ اس پر عامل کیا ہے؟ دوبارہ داخل. تو اس کے لیے عامل کو مقدر مانا جاتا ہے. عامل کو کیا مانا جاتا ہے؟ مقدر مانا جاتا ہے. اس کے لیے عامل کو کیا کیا جاتا ہے بھائی؟ جی مقدر مانا جاتا ہے. میں بھائی مثلا مثال سے بات سمجھ میں آئے گی. میں نے کہا جا انی زید ان اخو کا، میرے پاس آیا زید آپ کا بھائی. یہ اخو کا کیا ہے؟ بدل ہے مولانا زید سے، بدل الکل. اور بدل کس کے حکم میں ہوا کرتا ہے؟ ابھی میں نے کیا ضابطہ بتلایا؟ جی تکرار عامل کے حکم میں ہوتا ہے. یعنی اس کے لیے عامل کو دوبارہ مقدر نکالا جاتا ہے. تو بتلائیے زید ان کو رفع کس نے دیا؟ جانے. تو اس آگے اخو کا کے لیے ایک اور جا نکالنا پڑے گا. جانی زید ان جانی اخو کا، جانی زید ان جانی اخو کا. بات سمجھ میں آئی؟ تو دیکھا یہ دو جملوں کے حکم میں ہوا. کس کے حکم میں ہوا؟ دو جملوں کے حکم میں ہوا. ضابطہ یاد رہے گا بھائی. بدل کس کے حکم میں ہوتا ہے؟ تکرار عامل. عطف البیان تابع غیر صفت یوزح مذکورہ. عطف البیان بھائی توابع میں سے آخری عطف البیان ہے. ایسا تابع ہے غیر صفت، جو صفت سے غیر ہوتا ہے. یوزح مذکورہ اپنے مذکور کی وضاحت کرتا ہے. اپنے مذکور کی کیا کرتا ہے؟ وضاحت کرتا ہے. بھائی میں نے مثلا دیکھیے نحو اقسم باللہ ابو حفص عمر، قسم کھا لی اللہ کی ابو حفص نے عمر نے، ابو حفص عمر نے قسم کھا لی اللہ کی ابو حفص عمر رضی اللہ تعالی عنہ. تو دیکھو ابو حفص، اس سے عمر عطف بیان آیا. تو جو عطف بیان میں پہلے ہوتا ہے اسے معطوف علیہ کہتے ہیں. تو ابو حفص ہے معطوف علیہ، اور عمر کیا ہے؟ اسے عطف بیان ہے. اسے کیا ہے؟ عطف بیان ہے بھائی. اب دیکھیے ابو حفص جب متکلم نے کہا، پتہ نہیں چلتا ابو حفص سے کون مراد ہے بھائی، کیونکہ کنیت اتنی مشہور ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کس نام سے زیادہ مشہور ہیں؟ عمر کے نام سے زیادہ مشہور ہیں، کنیت سے زیادہ مشہور نہیں. تو ابو حفص جب کہا تو اس اتنی وضاحت نہیں، پتہ نہیں چل رہا. تو آگے عمر نے آ کر وضاحت کر دی کہ ابو حفص سے کون مراد ہیں؟ حضرت عمر رضی اللہ. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ اسی لیے کہا ایسا تابع ہے جو صفت کے علاوہ ہو اور اپنے مطبوع کی کیا کرے؟ وضاحت کرے. وضاحت کرے بھائی. غیر صفت ان کی قید لگائی اس لیے کہ آپ نے پڑھا تھا کہ معرفہ کی جب صفت آئے تو کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ توضیح کا. کس چیز کا؟ توضیح کا فائدہ دیتی ہے. تو صفت بھی وضاحت کے لیے آتی ہے، تو عطف بیان بھی وضاحت کے لیے آتا ہے. لیکن تو وہ بھی تعریف کے اندر داخل ہو رہی تھی، تو غیر صفت ان کی قید کے ذریعے صفت کو کیا کر دیا؟ خارج کر دیا بھائی، خارج کر دیا. تو کہتے ہیں عطف بیان ایسا تابع ہے جو صفت کے علاوہ ہو، وضاحت کرتا ہوتا ہے، وضاحت کرتا ہے اپنے مطبوع کی. نحو اقسم باللہ ابو حفص عمر، قسم اٹھا لی اللہ کی ابو حفص عمر نے. بھئی ایک دیہاتی شخص تھا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کا سنہری دور تھا مولانا. وہ دیہاتی کہیں سفر کرتے کرتے آیا بھائی، مدینہ کے پاس پہنچا ہوگا. اس کس بیچارے کی سواری جو تھی وہ کیا تھی بھائی؟ اس کی اونٹنی جو تھی زخمی تھی مولانا، اس کے پاؤں پھٹ گئے تھے اور کمر وغیرہ پر بھی کوئی زخم وغیرہ تھے. اور یہ بڑا غریب شخص تھا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آیا اور کہا کہ میں سفر پر جا رہا ہوں، گھر جانے کے لیے میرے پاس زیادہ راہ نہیں ہے، اسباب نہیں ہے، میری اونٹنی بھی زخمی ہے اور بھی کوئی زیادہ راہ وغیرہ میرے پاس نہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے کہ واللہ تم جھوٹ بول رہے.
سمجھ میں آیا بھائی؟ عرب کی عادت تھی مولانا قسم اپنے کلام میں بہت استعمال کرتے ہیں، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بہت استعمال کرتے تھے، تو واللہ تم جھوٹ بول رہے ہو بھائی. چنانچہ اسے کچھ نہیں دیا، وہ چل پڑا بھائی. اور تھی تو حقیقت واقعی اس کی اونٹنی زخمی تھی، بس پاس نہیں لایا ہوگا بھائی، سوال کرنے آ گیا، اونٹ وغیرہ کہیں اور چھوڑ کر آیا ہوگا، پھر گیا اپنے اونٹ پر سامان جو تھوڑا سا بہت تھا رکھا اور چل پڑا، اور چلتے ہوئے اشعار پڑھتا جا رہا ہے بھائی، اشعار بھائی. ان میں سے ایک مصرع یہ ہے، ابو اقسم باللہ ابو حفص عمر بھائی، قسم اٹھا لی ہے اللہ کی، کس نے؟ ابو حفص عمر نے. اور آگے اغفر له اللهم ان كان فجر، اے اللہ ان کی مغفرت فرما دیجئے اگر انہوں نے جھوٹ بولا ہے، یعنی اگر جھوٹی قسم اٹھا لی ہے غلطی سے، تو اے اللہ ان کی کیا کر دیجئے؟ مغفرت فرما دیجئے بھائی. چنانچہ چل پڑا، یہ اشعار اونچا اونچا پڑتا ہوا جا رہا ہے اونٹنی کے ساتھ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں اسی وقت وادی کی طرف گزر رہے تھے، اور وہ جب حضرت عمر کو دیکھا تو اس نے اور زیادہ بھائی اونچی آواز سے پڑھنا اشعار شروع کر دیے ہوں گے کہ یہ سنیں دیکھیں بھائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا بھائی، آئے اور پھر کہنے لگے کہ تم نے سچ کہا بھائی. واقعی چنانچہ اس کو پھر اونٹنی بھی دی، سواری بھی دی، مولانا زاد راہ بھی اس کو دیا، اور لباس وغیرہ بھی اس کو دیا، اور پھر اس طرح اس کو رخصت کیا بھائی. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہ اسلام کا سنہری دور تھا مولانا، ہر شخص تک، ہر شخص تک کو اس کا حق ملتا تھا مولانا، ہر شخص. اب کیا کہا بھائی عرض بیان کے بارے میں مصنف نے کیا بتلایا؟ کہ عرض بیان کے ذریعے کیا ہوتی ہے؟ مطبوع کی وضاحت ہوتی ہے. اس کا یہ معنی نہیں مانانا کہ ثانی اول سے زیادہ واضح ہو، یہ ضروری نہیں، بس دونوں کے ملنے سے وضاحت حاصل ہو جاتی ہو. دونوں کے ملنے سے کیا ہو جاتی ہو؟ وضاحت حاصل ہو جاتی ہو. مثلا مانانا تین آدمی ہیں، دیکھو تین آدمی، ایک کا نام عبداللہ ہے، دوسرے کا نام بھی عبداللہ ہے، تیسرے کا نام زید ہے. ایک کا نام بھی عبداللہ، دوسرے کا نام بھی عبداللہ، تیسرے کا نام زید ہے جی. اور یاد رکھو یہ زید کی کنیت بھی ابو بکر ہے، اور ایک عبداللہ کی کنیت بھی ابو بکر ہے بھائی. زید کی کنیت بھی ابو بکر، ایک عبداللہ کی کنیت بھی ابو بکر. اب آپ مجھے بتلائیے، میں کہتا ہوں جاءنی عبداللہ، پتا چلا کون سا عبداللہ آیا؟ پتا نہیں چلا. اچھا میں کہتا ہوں جاءنی ابو بکر، پتا چلا کون آیا؟ نہیں، کیونکہ ابو بکر بھی کتنے کی کنیت ہے، عبداللہ بھی کتنوں کا نام ہے؟ دو کا. تو ابو بکر اکیلا کہتا ہوں تو بھی پتہ نہیں چلتا، عبداللہ اکیلا کہتا ہوں تو بھی پتہ نہیں چلتا. اب میں کہتا ہوں جاءنی عبداللہ ابو بکر، اب پتہ چل گیا بھائی، اب تعین ہو گئی، کیونکہ ایک تو زید کی ابو بکر کو نیت ہے اور دوسرے ایک عبداللہ کی کنیت ہے، معلوم ہوا وہ خارج ہوا جو کیا تھا، جس کی کنیت ابو بکر، وہ عبداللہ خارج ہوا بھائی جس کی کنیت ابو بکر نہیں، ایک عبداللہ کی کنیت ابو بکر ہے نا، تو پتہ چل گیا. تو دیکھا وضاحت ہو گئی بھائی، تو نہ تو ابو بکر زیادہ واضح تھا عبداللہ سے، اور نہ عبداللہ ابو بکر سے زیادہ واضح تھا، دونوں برابر ہیں، دونوں برابر ہیں، دونوں میں دو دو افراد کیا ہو رہے ہیں مولانا، شریک ہو رہے ہیں، شہرت میں بھی مثلا برابر ہیں. تو اب صرف عبداللہ کہوں تو بھی بات واضح نہیں، صرف ابو بکر کہوں تو بھی نہیں. تو جب میں نے کہا جاءنی عبداللہ ابو بکر، میرے پاس کون آیا؟ عبداللہ ابو بکر آیا. تو اب مولانا وضاحت حاصل ہو گئی بھائی، وضاحت کہ وہ والا عبداللہ مراد ہے جس کی کنیت کیا ہے، ابو بکر ہے. تو دیکھا آج سے بیان نے اشتراک کو ختم کر دیا، وضاحت سے کیا مراد ہے مولانا؟
اشتراک کو ختم کرنا، اشتراک کو ختم کرنا، جیسے صفت کے اندر میں نے بتلایا تھا کہ وضاحت کا بعد لوگ کیا مانا کرتے ہیں، اشتراک کو ختم کرنا، میں نے کہا جانی زیدن، اور زید تو دو تھے، ایک عالم ہے اور ایک تاجر، تو صرف زید کہنے سے پتا چلا کون سا زید آیا ہے؟ نہیں، آگے العالم جب صفت میں لے کر آیا تو وضاحت ہو گئی، اور اس صفت میں اشتراک کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا، اور بتلا دیا کہ جو زید، کون سا والا زید آیا ہے؟ جو عالم ہے، نہ کہ وہ جو تاجر ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہاں پر بھی عبداللہ کے اندر بھی اشتراک تھا، ابو بکر کے اندر بھی اشتراک تھا، تو لہٰذا جب میں نے کہا عبداللہ ابو بکر بھائی، تو اس ابو بکر نے آ کر اس اشتراک کو کیا کر دیا؟ ختم کر دیا. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ وفصله من البدل لفظا في مثل انا ابن تارك البكري بشر. اور اس کا فرق، فصل سے کیا مراد ہے؟ فرق. اور حازمی راجع ہے عطف بیان کو، عطف بیان کا فرق من البدل بدل سے لفظوں کے اعتبار سے اس قسم کی مثالوں میں ہوگا. بھئی معنی کے اعتبار سے تو فرق ہے دونوں میں، لفظوں کے اعتبار سے کیسے پتا چلے گا؟ بھئی یاد رکھو، عطف بیان اور بدل میں فرق بڑا مشکل ہے. بدل الکل میں، عطف بیان اور بدل الکل میں فرق بڑا مشکل ہے. یہاں تک کہ علامہ رضی فرماتے ہیں، جنہوں نے کافیہ کی مشہور ترین شرح لکھی بھئی، تمام علماء کافیہ کی شرح کے سلسلے میں، تشریح کے سلسلے میں اس کی طرف رجوع کرتے ہیں بھئی. ایسی زبردست شرح لکھی کئی جلدوں میں، اور اس میں جی وہ لکھتے ہیں بھئی، کہتے ہیں مجھے ابھی تک بدل الکل اور عطف بیان میں کوئی خاص فرق معلوم نہیں ہوا، کوئی فرق ان دونوں میں معلوم نہیں ہوا، بلکہ میں نے جب بھی عطف بیان میں غور کیا وہ مجھے بدل الکل معلوم ہوا، جب بھی میں نے عطف بیان میں غور کیا وہ مجھے کیا معلوم ہوا؟ بدل الکل. بھئی دونوں کا مدلول ایک ہے، یعنی ابو حفص و عمر کا، جی دونوں کا مدلول ایک ہے بھائی، تو اس کے اندر فرق کرنا بڑا مشکل ہے مولانا، بڑا مشکل ہے بھائی. صرف اعتباری فرق ہے مولانا. کیسے؟ بدل الکل کیا ہوتا ہے؟ مقصود ہوتا ہے، اور مبدل منہ وہاں پر غیر مقصود ہوتا ہے. تو ثانی اگر مقصود ہو تو اس صورت میں تو وہ بدل کہلائے گا بھائی. بدل میں کون مقصود ہوتا ہے؟ تابع یا مطبوع؟ تابع مقصود ہوتا ہے. اور عطف بیان میں کون مقصود ہوتا ہے؟ مطبوع مقصود ہوتا ہے. عطف بیان کو صرف کس لیے لایا جاتا ہے؟ وضاحت کے لیے لایا جاتا ہے. تو بس اگر ثانی کو ذکر کیا وضاحت کے لیے تو یہ کس کیا ہو جائے گا؟ عطف بیان. اور اگر ثانی کو ذکر کیا اس لیے کہ وہی مقصود ہے تو یہ کیا بن جائے گا؟ بدل بن جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہی ابو حفص عمر، یہ بدل کی بھی مثال بن سکتی ہے. کب؟ اگر اس کے ذریعے مقصود کیا ہو؟ ثانی ہو. اول کو تمہید کے طور پر ذکر کیا گیا، اور ثانی کو کس لیے ذکر کیا گیا؟ وہ مقصود میں نسبت تھا، تو یہ کیا بن گیا؟ بدل الکل. اور اگر اول مقصود تھا اور ثانی کو صرف کی وضاحت کے لیے ذکر کیا گیا تو پھر یہ کیا بن جائے گا؟ عطف بیان بن جائے گا. تو یہ معنی کے اعتبار سے فرق ہوا، البتہ لفظوں کے اعتبار سے فرق اس قسم کی مثالوں میں ہوگا. وَفَصْلُهُ مِنَ الْبَدَلِ، اور فرق عطف بیان کا بدل سے لفظوں میں، فی مثل اس قسم کی مثالوں میں ہوگا. اَنَا ابْنُ تَارِكِ الْبِكْرِيِّ بِشْرِن، اَنَا ابْنُ تَارِكِ الْبِكْرِيِّ بِشْرِن بھائی. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بکری ہے بکری، اس کو بکری نہ پڑھ دینا بھائی، سمجھ میں آیا؟ البکری کے کوئی خاص بکری شاید مراد ہے. اچھا یہ بکری لفظ ہے، یہ نام ہے بھائی. سورت سمجھ میں آئی بھائی؟ بکری. اسی طرح بشر بھی نام ہے. اب یاد رکھو یہ بشر عطف بیان ہے، کس کے لیے؟ بکری کے لیے. انا ابن، میں بیٹا ہوں اس شخص کا. التارک البکری یہ بشرن، کہ وہ کر چھوڑنے والا ہے بکری بشر کو، بکری بشر کو چھوڑنے والا. شاعر کہتا ہے
کہ میرے اس شخص کا بیٹا ہوں جس نے بکری بشیر کو کی ایسی حالت کی تھی کہ اسے موت کے قریب حالت میں جنگل میں چھوڑ کر آ گیا تھا، پرندے اس کے پاس انتظار کر رہے تھے کہ کب اس بکری بشیر کی روح نکلتی ہے اور ہم اس کا پھر گوشت کھائیں اور خون گوشت کھائیں۔ بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ تو شاعر کہتے ہیں میں اس شخص کا بیٹا ہوں۔ اب یہاں پر دیکھیے مولانا، یہ بشرین بات سے بیان ہے، کس سے؟ بکری سے، لیکن اس کو اچھے بیان، اس کو بدل بنانا جائز نہیں، بدل بنانا جائز نہیں، اس لیے کہ بدل کس کے حکم میں ہوتا ہے مولانا؟ تکرار عامل کے حکم میں ہوتا ہے۔ تو دیکھیے یہاں پر البکری یہ معطوف علیہ ہے اور بشرین یہ اس سے اچھے بیان ہے۔ یہ کس لیے لایا گیا؟ وضاحت کے لیے۔ بکری کون بکری بھائی؟ جو بشر ہے، بشر ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ یہ نام ہیں دونوں اس کے بھائی، بکری بشر، تو یہ وضاحت کے لیے لایا گیا۔ آپ اس بشر کو اچھے بیان بنانا تو صحیح، البتہ بدل بنانا صحیح نہیں بھائی، بدل بنانا صحیح نہیں۔ کیوں نہیں صحیح؟ اس لیے بھائی کہ پہلے آپ نے وہ قسمیں پڑھی بھائی، ذرا وہ اضافت کی بحث نکالیں بھائی، اضافت کی بحث نکالیں بھائی۔ الواہب المئۃ الہجان و عبدہا، یہ بحث جو گزری تھی بھائی، مجرورات بھائی، مجرورات کی بحث شروع ہوئی تھی تو پھر اضافت شروع ہوئی تھی، اسی سے آگے ایک صفحہ چھوڑ کر ہوگی یا ڈیڑھ صفحہ بھائی، مل گئی بھائی؟ الواہب المئۃ الہجان مل گئی بھائی؟ اس سے پہلے کیا آیا بھائی؟ صفحہ 54 کی دوسری سطر میں دیکھو والا نا، کیا لکھا ہے؟ وامتنع الضارب زید، آپ نے کیا پڑھا؟ ممتنع ہے الضارب زید، یہ کہنا جائز نہیں۔ اور آگے مصر آیا، مصر کے بعد ہے وہ انما جاز الضارب الرجل، الضارب الرجل کہنا جائز ہے۔ تو یہ اضافت لفظی کی بحث چل رہی ہے، اور اضافت لفظی میں بتلایا تھا یہ تخفیف کا فائدہ دیتی ہے، تو جہاں تخفیف کا فائدہ حاصل ہوگا اضافت لفظی جائز ہوگی، اور تخفیف کا فائدہ نہیں تو اضافت لفظی بھی جائز۔ تو الضارب زیدین کے اندر یہ اضافت لفظی ہے، مگر یہ کہنا جائز نہیں بھائی، اس لیے کہ الضارب سے تنوین الف لام کی وجہ سے پہلے ہی گر چکی ہے بھائی، پہلے ہی تو کوئی تخفیف آئی اضافت کی وجہ سے، لہذا الضارب زیدین کہنا جائز نہیں۔ ہاں الضارب الرجلی کہنا جائز ہے، اور یہ محمول ہے الحسن الوجہی پر، الحسن الوجہی پر، اور الحسن الوجہی تو جائز تھا کیونکہ وجہ سے کے آخر سے ضمیر حذف ہوئی ہے اضافت کی وجہ سے، الوجہ کے آخر سے کیا حذف ہوئی ہے؟ ضمیر حذف ہوئی تھی، تو الحسن الوجہی جب جائز ہے تو الضارب الرجل بھی اسی پر محمول کرتے ہوئے جائز ہے، کیونکہ الضارب الرجل بھی الحسن الوجہی کی طرح ہے کہ دونوں میں مضاف صفت کے صیغے ہیں، الحسن بھی صفت کا صیغہ، صفت مشبہ ہے، الضارب اسم فاعل ہے، یہ بھی کیا ہے؟ صفت کا صیغہ، تو دونوں میں مضاف صفت کا صیغہ ہے، اور مضاف اور مضاف الیہ دونوں پر الف لام داخل ہو رہا ہے، تو دونوں ایک دوسرے جیسے ہیں، تو جب الحسن الوجہی جائز تو الضارب الرجلی بھی جائز ہوا۔ صورت سمجھ میں آئی؟ تو معلوم ہوا الضارب الزیدین کہنا تو جائز نہیں، لیکن الضارب الرجلی کہنا جائز ہے، جس میں مضاف صفت کا صیغہ ہو اور مضاف الیہ پر بھی کیا داخل ہو؟ الف لام داخل ہو، یہ جائز ہے مولانا۔ یہ بات سمجھ میں آئی بھائی؟ اب آئیے دیکھیے اس شعر کے اندر، انا بن تارک البکری بشرین، کہ میں بیٹا ہوں اس شخص کا جو چھوڑنے والا ہے بکری بشر کو بھائی، یا کرنے والا ہے بکری بشر کو، تو اس بشر کو کیا بنایا بھائی؟ کیا بنائیں گے اس مثال میں؟ آخر بیان بنائیں گے، جو وضاحت کے لیے آیا بکری کی بھائی، اس کو بدل نہیں بنا سکتے بھائی بکری سے،
اس لیے کہ بدل میں آپ نے پڑھا ہے بدل کس کے حکم میں ہوا کرتا ہے؟ تکرار عامل کے حکم میں ہوتا ہے، گویا کہ اس پر عامل دوبارہ داخل ہو رہا ہے، اور آپ نے اس کو بدل کس سے بنایا؟ بکری سے، اور بکری کے اندر عامل کون ہے؟ التارک. کون عامل ہے؟ التارک البکری. غور کریں ذرا، یہ مضاف مضافلیں ہیں. التارک دیکھیے، مضاف کون سا صیغہ ہے؟ صفت کا صیغہ. تارک اس میں فاعل ہے، اور مضافلے پر بھی کیا داخل ہو رہا ہے؟ الف لام. تو یہ کس کی طرح ہوا؟ الضارب الرجلی کی طرح. تو یہ تو جائز ہے. کیا ہے؟ تو یہ اضافت لفظی ہے، یہ جائز ہے. اور اب اگر ہم بشرین کو کیا بنا دیں؟ بدل بنائیں، تو بدل کس کے حکم میں ہوا کرتا ہے؟ تکرار عامل، اور عامل بکری میں کون؟ التارک. تو وہی تارک گویا بشرین پر دوبارہ داخل ہوا، تو عبارت یوں ہو گئی، انا بنو تارک البکری، التارک بشرین. تو التارک البکری کہنا تو جائز، اور التارک بشرین یہ تو ضارب زیدین کی طرح ہوا. التارک غور کر رہے ہیں، التارک بشرین، الضارب زیدین، جس میں مضاف تو صفت کا صیغہ ہے لیکن مضاف الیہ پر الف لام داخل، اور یہ صورت تو جائز نہیں. تو لہذا اب اس کو بدل بنانا جائز نہیں بھائی. جیسے الضارب زیدین کہنا جائز نہیں تھا، اسی طرح التارک و بشرین کہنا بھی جائز. تو معلوم ہوا اس کو بدل بنانا جائز نہیں. یہ کیا بنے گا؟ عطف بیان بنے گا بھائی، عطف بیان بنے گا. کیونکہ بدل بنائیں گے تو یہ تو الضارب زیدین جیسے بن جائے گا، اور الضارب زیدین تو کہنا جائز نہیں. صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو یہ فرق ہوا لفظوں کے اعتبار سے. مولانا سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو آج کے بیان میں ایک بات یاد رکھو، بڑی قیمتی بات ہے. آج کے بیان ہمیشہ اس میں جامد ہوگا، مشتق نہیں ہو سکتا. آج کے بیان ہمیشہ اس میں جامد ہوگا. اور ہمیشہ معرفہ ہوگا، اور کبھی بھی جملہ نہیں ہو سکتا بھائی. سمجھ میں آتے بیان ہمیشہ ہوگا والا نا، جامد ہوگا اور مشتق نہیں، اور نیز کیا ہوگا؟ معرفہ ہوگا، جملہ بھی نہیں ہو سکتا. چلیے مولانا، هذا هو المرام، والله اعلم بحقيقة الكلام.